السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 136 پڑھیں گے. قولو قولو آمنا آمنا باللہ باللہ وما انزل وما انزل إلينا إلينا وما انزل وما انزل إلى إلى إبراهيم إبراهيم وإسماعيل وإسماعيل. اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہوئے, آپ نے ہمارا عنوان نکاح نہیں پڑھا, یا آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے, اس پہ کلک کر کے آپ نورانی قاعدہ کی پلے لسٹ پہ جا کے اپنے بچوں کو نورانی قاعدہ پڑھا سکتے ہیں. وَإِسْحَاقَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ وَمَا أُوتِيَ مُوسَى مُوسَى وَعِيسَى وَعِيسَى وَمَا وَمَا أُوتِيَنَّ أُوتِيَنَّ بِيُّونَ بِيُّونَ أُوتِيَنَّ بِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ مُسْلِمُونَ. قُولُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنْزِلَ إِلَى إِبْرَاهِيمَ إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.